مسیح تا کھسوائے سجو ساری امت نماز اے ہے پاسے کوئی سوچے دا ہی میں کو تھا بھائی یار تقریر آندی ہے گھر سن سبحان اللہ سبحان اللہ بدھ ربک کانک ترا دیوان سے قبلہ مختوم جہانے اسی کو سامنے رکھ تے دعا دیو تو میں حدیث دا ترجمہ کرا بدھ ربک کانک ترا میرے آقا فرمیندے اونتیا وضو کر تے مسجد دے جو ویندا پئی مسجد نہیں وی ویندا پیا اوندا دیدار کر سبحان اللہ کیا بات کیا بات سبحان اللہ کیا اللہ کو سلامت رکھے میں دوائیں لکائی بیٹھا ہوا تھا سبحان اللہ واہ واہ کا کان کا ترا فیل لم تکن ترا ہو فینہ یرا نمازیا اے نے ہو لے نہ دیکھ تو چلو او کو نہیں وی پیا دے دا او تے تے کو دے دا پے خدا جوالے تے قرب جوار والے حضور کہیں جو کہیں اتنا ناراض نہیں تھے جتنا بے نماز کوئی علامہ صاحب ہوں کوئی ولی کامل ہوں پیر صاحب ہوں تو میں فقیر بیٹھا فرمایا جو نماز عشاء پڑھنے نہیں آیا میرا دل کرتا ہے اپنے مصلی پر کسی اور کو کھڑا کر کے ان کے گھروں کو آگ لگا دوں اور صرف میری علم والے نال گل ہے بال ہے اور دھرتی میں بات کر ہوں میری صرف علم والے نال گل ہے وہ ہے اللہ ہے میں کہ میں صحیح ہے پہلا آسمان دوجا آسمان تریجا آسمان چوتھا آسمان سدرہ اے لوح محفوظ لوح قلم یہ سارے معاملات فرمایا یار کو سجدے ہی واسطے ہم دے نماز تے وا یار سبحان اللہ میں میرا شریف بیان کر رہا سبحان اللہ کتنی واری حدیث اللہ پڑھا الصلاۃ معراج المؤمن الصلاۃ معراج المؤمن الصلاۃ سبحان اللہ فرمائے محبوب امت کو نسارے اے کو ہتھا معراج کرے اے وضو کرتے جو میں کو منے سنور اٹھائی معراج کروا توڑا کیو میرا میراث توڑا بزرگ بنے را وانے کہ تو تحفہ کہتا ہے تے اپ کو تروٹ کرو ہوندا دل کہ نہ ڈوسی جو میں فلانی جاتا تے دے تحفہ کہنا یا کوئی کو بند کرو کر کر تی بیعت بھی تے حضور نہ فرمایا خدا کی عزت کی قسم ہے ایک جملہ تا قبول فرماؤ چاہتا موسی علیہ السلام کے وال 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 جملے تب نے بنو ہوا ہوا رہا اس تحیہ تو ان ربی فرمایا اب نہیں جاؤں گا مجھے رب سے حیا آتی ہے 50 تھی اس نے 5 کر دی اب یہ بھی نہ ہو فرمایا میرا امتی بھی میرا حیا کر اس نے 5 کو ضرور کہا ایک جات کیا انہاں کے سارے پیر سیاں نے کہا کئی نماز دی لوڑ گئی میں کہ یہ پیر کوئی لوڑ چھوڑو پیر سائیں فرمایا کہ نماز دی لوڑ اچھا ایک منٹ اللہ وہاں جے بولا زبان تے وہ علاوہ باقی چپ کر دے بابا یہ کائنات تے حسین کول وڈا کو پیر ہے شاباش طاقت نہ لاو یہ وہ میں بڑا لوڑ بیٹھا نہ ذرا طاقت نہ لاو اس کائنات کا سب سے بڑا پیر میرا حسین ہے آکے بچے کو چھٹو مگر میں نبی دا لاڈلا نماز نہیں چھوڑ سکتا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عظمت امام عالی مقام جشن معراج النبی شوق سہی تو بڑے خوبصورت شاعری ہے عظمت امام عالی مقام دا ہے پہلو تے دیکھو عبادت بھی بے مثال ہے شہادت بھی بے مثال ہے ہن سارے دی آواز اوے تلاوت بھی بے مثال ہے نئے حسین دا نہ کم کیا کرندا سبحان اللہ سبحان کیا سبحان بہت مرا دا کیا
میں کہ حسین سے انجانی نماز فرماؤں لگے بابا نمازی ہے بھیرا نمازی ہے اما نمازی ہے سبحان اللہ نانا نمازی ہے کوئی تھوڑے جا نقصان کی وجہ پریشان جی میرے نال پانچ نماز اگے این سی سکتا ہے کتنا مشہور شعر ہے میرے دا کیڑا شعر بن دے تو سن دے لب کتنا نماز وچ حاضری بھی اے گل راز وچ حسین سجدے تو سر نہیں چاہتا حسین آج بھی نماز وچ صدر ہر جا کے بنشین صدر دیوان دی میں اٹھے بیٹھو والی تھوڑی صدارت ہے مگر یہ ذرا مزہ پہ آدھے میری کانڈ مزہ پہ سبحان اللہ میری گال تاثیر واسی نظر نہ نظر رہا او پچھو تا سی سجدہ مگر دیوان حسین بڑا سجدہ دی مگر انہیں یہی میں نظر پہ مینا آواز جتے ہیں دیداری مکے تا سجدہ مکم میری آواز پہنچ گئی ہے میری آواز پہنچ گئی ہے امام عالی مقام اتنا لمبا سجدہ پہنچ لگے اور دیدار جاری ہے دوزارہ دلا سجدہ جاری ہے میں اپنی بھلائی واسطے اپنی بخشش واسطے اپنی نجات واسطے ایک علم دا جملہ آکھتے ہیں پل تو زیارت کرے نانا نے آتے ہوئے سجدہ کیا ہے نواسے نے جاتے ہوئے سجدہ کیا ہے شوق سے ہونتا آواز آیا یار میں وجڑے میرے نال لے بیٹھے ہوئے تھا اتائے بھون اللہ میں دون اللہ میں دون سائے ہوں نہ راکے ہوں نہ ساجر مگر سجدہ وجود ہی وجود بھی پر فرق صرف اتنا ہے نانا تے مدینے سجدہ کیتا ہے میں کربلا سبحان اللہ تیاری کرو میں قران تے اللہ دی ہمت پوری کر کے لا محمد رسول اللہ والذین ما هو شدا ور الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا ہن کیا کہہ دیتا یہ مزہ نہیں نماز محبوب جنت دے وچ تک گئے ہے جہنم وچ چھاتی پہنچ اے وی دا حق میں ہوں صرف علم والے کو بیان یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا مبشرا و نذیرا جڑا مبشر تے نذیر ہوے اودے واسطے پہلے شاہد ہونی ضروری ہے سبحان اللہ اور جڑا دونوں کو نہیں پتہ لگدا میں کہتے ہاں شاہدم و مبشرم و نذیرا شاہدم و مبشرم و نذیرا محبوبان نے دھائیوان بیان کرے دھائیوان اچھا ایک منٹ یہ سارے اندر دیکھن دیمان سے ہی کو سمانی پہ ہوگا یہ آپ کا سمجھتا کو پہنچ کے دیکھیں آجی بہت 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 تے کوئی مادن یا دبا ہے رو میں وہ سمندر کو لے کے آدھے تلے سونا ہی دے نیوے بولے دیا بولے سونا یا یو نبی و ابن آسنہ کا شاہدہ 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 پورے پندار دیا وہ ایدو سائستان دی آکھ دے حال محمد دی آکھ دے کیا حال پہاڑا دو اندلو جن مادن آتوا آدھے جن تلے تیلے محبوب محب ہوئے قرآن دی روز تلاوت دل ہلے تو ایتا میں چڑھاواں تے قرآن دے لفظ کے نام
وَنَزَلُ مِنَ الْقُرْآنِ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ وَلَقَدْ يَسَّرَ الْقُرْآنَ الرَّحْمَنُ عَلَّمَ الْقُرْآنَ اگر مگر خود فرمیندے ہیں اور میں طاقت نال علامات توڑی آواز بھی ہوں طاقت نال آوے آ فرمیندے میں مار مار کے تھک گیا مگر بیوی تے قران پڑھ پڑھ گیا۔ جائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک بے شک بلکہ میں دعا کہ توڑ دے تو ہڈیاں میری سبھی دامن احمد نہ چھوڑ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک ہے بیوی ہون جو بے حیائی نے گمل لی سے کیوں مار گیا پوتر کو جنا دے یہ بندے تے ناراض تھی کہ لو میں رحیم ہے کون پوچھدا اوئے یہ شعر چاہ نال سن تے جواب روایت کلندر ہے لیکن بڑائی کرے نا نہ کئی سردار دی کھکڑی وائی کرے نا نوکر تہا یزیدا دا کہنا حسین ان دے دل دی کرے نابینا صاحب قرآن لینا اگر چس کرو جب سبحان اللہ کی تیاری کرو بس کتاب سورت نو بھی ہے سورت ابراہیم بھی ہے سورت یونس بھی ہے سورت یوسف بھی ہے ہوں تو میرا دوست علاوہ ہے سورت مریم بھی ہے سبحان اللہ مگر کیونکہ موضوع نہیں سبحان اللہ دل آدھے دل پتے بنی گیا سبحان اللہ عورت ذات کی تھے ہوں کچھ ہر سکے گا کچھ شاہی لباس لے کے پیچھے کے کی منی سبحان اللہ وہ محل کی کٹ دو ٹھپے چھٹ دو ہوں اگے ہو کی منی تو میں برد بڑے ہوئے جس کے سبحان اللہ شرم کا برد کتلا عورت ذات تھی دے ونوا کے با پھیرا ہونا دے نا تھا کتے ہاتھا پیرا ہے جب میں خان پھوڑے ہو وال کچھ اس کے کو منے دے وہاں کا ٹوک کی تو حکومت سو کی تو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری حضرت تبا قاری ابو بکر چاہے فیضان حضور قدر یہ زمان میں قرآن میں چرا اللہ تعالی دھپا کو کہ سبحان اللہ اللہ سے دیئے دار اللہ مصدر للذین آمنوا امرأة فرعون اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم اچھا میں سجے کبھی دیکھتے کمال کا جملہ ادا ہے میرے ندی کے کمال کا جملہ ہے میرے ندی کے کمال کا جملہ ہے کئی اور بھی بیائی ہیں ہیں پہلے آسن سونے دے نکاح ہوئے جا اے نا دو رمضانی کی رائی مان رہے میں کو رول چھوڑے میں کو رول ہونا ایک باری بڑا بات جو
ہیں پہلے بھی بیا آسن حضور دے نکا بلکہ ہن والا دا حضور دے نکاح چ تو اے جے نہیں آ سکدا اجن تو آواز نہیں تے میں کوئی ایک واری والا باہر جا اٹھا کوئی اے غیر حضور دے نکاح وچ نہیں آ سکدی نکاح وچ اوہ دی جویں ڈٹھا ودی جویں گھو تے کواری او جی ہونی تے چلو جہنم دے جو عذاب مشاہدہ کیتا ہے سب تو سخت ترین عذاب کہندا ہے فرمانے جے دے تے پیو ماں نفل اگر فرض کڑا پڑتی نبی سد مارے تروڑ دیا نبی علیہ السلام نے فرمایا پتہ کہ نا ابھی جو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز کھڑا پڑھتا ہوں تے فرمایا قرآن ہے جو اللہ کی فرمایا استجیب اللہ سبحان اللہ اچھا ہن نفل کڑے پڑھ دیا وے ماں صلی اللہ علیہ وسلم نفل کروڑ دے اگے رے اماں کول اماں کے میں کو پانی پلا میں کو کروا میرا فلانا بال جو گے ہن نمے سے نفل پڑھ دے نفل کڑا پڑدی ماں سد مارے نفل کروڑ تے اماں دی بار وچ اچھا پر نمے سینو نفل ادا بڑی سونی گل جنہاں دیکھ لے بے پردہ کر مکھڑا رسول اللہ کا چہرہ احمد دعا دیکھتے رہے گئے نا ایک میں فقیر جو قاضی غلام ابو بکر ہاں اے حضور خواجہ محمد یار سے سجدن خر لہ میرے بڑے حضرات بیٹھے نظر توجہ نال سبحان اللہ دی تیاری کرو فرمند نگر نبی دا جلوہ سامنے وال جن سجدے جو سجدے ملک سجدے کیا لکھے ہوئے کہ چہرے مصطفیٰ دے سبحان اللہ جائے بات
اس جگہ نے چھیڑ دے نو کوئی گل نہیں بھائی ادھی تقریر میں کال دی دیا ٹائم کر لیکن ہن بھائی گل ایک بھائی گل ہے میں شیر پر یہ ریاست مدینہ مضبوط تھی اور غزالی زمانہ میرا جو نبی نے فرماتے ہیں حضور نے سلاطین عالم کو خطوط لکھے کلمہ پڑھو اور سلام جی میں میں علایا مدنی والا نا میں بڑا عجیب جو بلا کے دی ہو سبحان اللہ سبحان اللہ با میں بڑی بڑی طاقت ہی روم دی تے با میں فارس دی طاقت نے اثر میں اساس میں کلمہ پڑھو کہ اماں نے سبحان اللہ میں کہ یا رسول اللہ یہ جو مدینہ ہے تو نبی اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتا اجانے تو اچھا سنی میں کہتے میں ایک بڑی والا تھا میں کہتے یا رسول اللہ تو وہ بڑی بڑی تھا فرمائے جس کا میں محبوب ہوں وہ سب سے بڑی تھا درنانی اللہ سبحان اللہ میں کہا بیٹھا تھا آج تو بات 31 مارچ کی اخبار ہے شہزادہ سلیمان نے انہاں دے دلوں دے اوپر کالا پے وہاں کیا سزا ہی رہن انہاں کول کتنے پیسے وہاں کہہ دے اربا ڈالر دے دتے سے جو وہابیت دا پرچار سارے کول تو کئی شے چاہیے واہ میں ہن تواڈی طاقت اندر دی چیک کرے نا خاک مجھ میں کمال رکھا ہے مصطفیٰ نے سوال رکھا ہے آقا تیرا اعزاز کب کب مر جاتا تیرے ٹکڑوں ٹکڑوں میں جوان بندے کہ ہوں میرے مسلمان ہی کہنا ابو سفیان کو شریف کے ہاں ہے ابو سفیان تمہارے علاقے میں ایک بندے نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے بالکل کیا ہے تو آج اچھا پروگرام ہے اسوں سب نے مخالف ہے سامنے اسوں کہیں سے نہیں اسوں کہیں سے نہیں وہ کی جان نہیں دے تک کہہ رہے بھائی سندھ کا پیغام کیا ہے شاباش بہت اچھا بہت اچھا خودرے دار مانو تو دعا لے لو ایک باری وال تعلیمات سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری جشن عید معراج النبی حضرت علامہ صاحبزادہ سید سمیع اللہ شاہ صاحب شیرازی صاحبزادہ سید سمیع اللہ شاہ صاحب شیرازی اچھا چلو ہاں بابا سبحان اللہ کہ یار یہ رسول نبی دا کردار کی سبحان اللہ
بہاول پورا تے میرا کردار سبحان اللہ سبحان اللہ عبد الصاحب صحیح سے قبلا بیٹھے ہوئے نہ تے کو دسے جو اے منبر تے کچھ ہو پھر کچھ کچھ سبحان اللہ سبحان اللہ اے تو منہ ہے تو منہ دکھیندا کچھ ہے مرے اللہ میں سبحان اللہ سبحان اللہ اے جڑے بیٹھے ہوئے اوہ تھارا اوچا ماں کہ لاکھ مخاطبوں کے باوجود ہم نے اس کو نبی تو نہیں سبحان ان میں شیراز شکر اللہ کرو دعا کی سنس والے کو دعا کی زبردست دعا سبحان اللہ وہ کیا عالم تھا ہوندا اے ہے نبی تک کہیں سے منیا مگر امانتا ہوندے کول رکھے سبحان اللہ میں مفتی عبد الرحمن صاحب کو بات میں بار چھوڑ چلا یہ بزرگ بیٹھے ہوئے نا لوگ کرائیے چٹیا ناڑ والے اکمل میں آئیے تار آؤ چا آخر لگیا وہ اتنے شان والا محمد نبی تا کہنی سے منیا مگر امان تا ہو دے دے محمد رسول اللہ صادق الوعد الامین ویسے ایک جملہ بھی یہی وچار ہے ایک سیاسی جملہ نہیں مطلب تھا کبھی ایک سیاسی جملہ پیدا وہاں کیا لیڈر کا ابو جہل کو منے دے سے پر امین محمد کو منے دے سبحان اللہ سبحان اللہ وہاں کہ یا چلو نبی دا اخلاق تو بڑا اعلی ہے بول بڑا اعلی ہے کردار بڑا اعلی ہے کیوں نہیں جملے دے وچ چل رہا ہوں قرآن استقبال اللہ رب العالمین نے فرمایا وا انک لعلا خلق عظیم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ واقعہ یار یہ دسو کہ ہن کارے واسطے تے فرمایا ہوں لکڑی دے منن والے چ تمیز زیادہ ہے لکڑی شاباش حق بڑا دے شوق سے میں تو دعا دے جے قسمت سے پھیر کئی تا بند مدینے دا ڈھیر کھائی میں آپ ونیا تو ونج نہیں سکدا جے صحیح صدا دے سبحان اللہ سبحان اللہ میں جملہ علی نا مکمل آ کے اللہ دے دل چھوڑن دا بل دے دعا بھائی بھی نہ علی وچ مزہ تب ہے محشر میں سرکار کہہ دی مزہ تب ہے محشر الاؤ بیٹھے ترا مزہ تب ہے محشر میں سرکار کہہ دے مزہ تب ہے محشر میں سرکار کہہ دے وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا اچھا دوست آتے ہیں یہ رنگ میں کہ نبی دے غلام کول کئی رنگ ہو نبی دا غلام ہو تو ہی کوئی دے رنگ ہو اللہ اکبر آؤ ذرا توجہ فرماؤ سی کیوں تے من نہ تے امیل زیادہ ہے یا غریب آ کے جو غریب زیادہ ہے سبحان اللہ ہن تا خوش تھی بس اج جانی پہ حق نہیں بن وہاں کیوں دے منن والے امیر زیادہ ہیں یا غریب ہیں غریب زیادہ ہیں اچھا کہ کتنے دن کلمہ پڑھے تو سوں نے گل کیا کی دے کی دا سر پڑھ دے کی دی باب ہند دے کی دا گھر بھال ہائے کئی مار مار کے صحیح
امار دی اما کو چپت دس درخت نال بی بی سمیہ کو پورا وجود تیرا نال چٹا دی تے سچ پوچھے کے کی بنے دی ادی محمد خدا اشارہ دے بیٹھے نہ تو میں کہنا جڑے او مارے نہیں
ਉਹਦਾ ਵੱਡੀ ਬਲਾ 18 ਆਦਮੀ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾ ਨੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਤਾਂ ਪੜਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਪੜਾ ਨਾ ਕਹੀਂ ਦੇ ਸੁਣੀ ਦੇ ਸੁਣੀ ਦੇ ਸੁਣੀ ਵਾਕਾ ਵੀ ਕੌਮਾਂ ਪੈਨ ਸੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਵਿਕ ਗਏ ਹੁਣ ਕਿਥੇ ਸੌਦਾ ਬਾਦੀ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਮ ਦਾ ਸੌਦਾ ਸਰੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਹੈ ਪਰਹਾਨੀਆਂ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਉਹ ਕੋਈ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋ ਤੇ ਜਰਾ ਗਾਦੀ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਹੇ ਛਾੜ ਕਰ ਬੜੇ ਨਾ ਲੰਬੀ ਕਤਾਰ ਇੱਕ ਮਖਲੂਕ ਦੇ ਲੰਬੀ ਕਤਾਰ ਅੱਗੋ ਇੱਕ ਦਰਾਜ਼ ਕੱਦ ਨੂਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵਾਲਾ ਜਵਾਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਟੋਕਰੀ ਮਿਠਾਈ ਦੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਤੋਹਫੇ ਤਾਂ ਸੈਯਦ ਸਾਹਿਬ ਅਗਰ ਮੈਂ ਉਹਨੇ ਦੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਡੱਟਾਂ ਮੈਂ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਕਤਾਰ ਲੱਗੀ ਇਹ ਕੌਣ ਹੀ ਵੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਕਿਬਲਾ ਫਰਮਾਓ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੀ ਵੇ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਉਮਰ ਦੇ ਕਤਾਰ نبی دی دعا بھی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں بلکہ ایک واری بات ہے میرا ہاں 18 مراد رسول بھی ہے دعا رسول بھی ہے سبحان اللہ مولانا محمد یوسف قونسی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں رب سے محمد نے ایک عمر مانگا ہے ایک عمر سبحان اللہ وہ بھی اگر کھوٹا ہے تو اس کے مانگنے کو کیا کہوں اس کے دے دے گا حضرت عمر سیمن جان لگے عمر تے حضور دربار یا رسول اللہ کو اجازت دو فرمانے وان عمر تے ضرور مگر یا عمر اشرک نہ ما صالح دعا ہے قبلا تنسنا جتھا جتھا ونی پر محمد کو نہ بھول دربار ਯਾਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ੇਰੀ ਦਾ ਟੱਪਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਸਹੀ ਸੰਭਲੇ ਸਫਰੇ ਦਾ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਕੁਸ਼ਾਮ ਸਵੇਰ ਜੁਮਾ ਤੇਰੇ ਸੇ ਫੁਰ ਫੁ ਹੱਥ ਨਾਲ ਅਮਲ ਹੱਥ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਜੁਮਾ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਲਫ ਜੁਮਾ ਹਰ ਹਰ ਦੀ ਜ਼ਬਰ ਤੇ ਦੇਰ ਜੁਮਾ ਮੇਰੇ ਅਰਸ਼ਾ ਦਾ ਲਾ ਕਾਫੂਰ ਤਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਹਸਰਤ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪੇਰ ਜੁਮਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ جانی مزہ نہیں آیا محمد حضور غزالی زمان فرمیدن ملتان والو یا نام بدلو یا کام بدلو یا ناکھن چھوڑو محمد یا اے گولن چھوڑ سکتے ہیں اے اے گولن اسے چھوڑ سکتے ہیں جو تھا نشانی ہے
محمد اس کو کہتے ہیں الذي حمد مرتن بعد مرتن الذي حمد حمد بعد حمد بعد حمد بعد حمد بعد حمد بعد حمد ہاں او چڑھ کر میرے نال ڈرو فرمایا حمد والے تے ختم تھی ونے مگر حمد ختم تھی ون دا نہیں رکھے سبحان اللہ اگر نام محمد را نیا مردے شفیع اعظم کیا بات نادم یافت توبہ نو از غلط میں ہوں وقت کو سن پیندا پیا وہ کہہ ہے صحیح جتنی کوشش کرتا بھائی حضور کا معاملہ ترا حقیقت قدم ہے نورانی بدن ہے نوران او میرے نبی کو بدن ہے نورانی قدم ہے نورانی بدن ہے نوران آخر لگا کیسر سبحان الذي يسرى بأمره ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركناه له لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير بچا جو تلوں کا ان کے دھوبن بچا جو تلوں کا ان کے دھوبن بنا وہ جنت کا رنگ روغن سارے دروازے بند کر دیتے مین گیٹ بند کر بند تھی منجنے بڑا زور ہے روز بند کرے نام کھلے نام نہیں بند کیا بندے سدایا زور ہے درخانہ کو سدایا انہوں کا بابو چھت ہے یہیں ہوتے تھے سویرے اساں رات کو گھر چلے گئے میں واسطے چپ کر گیا جو میں دے دے گناہ کر سبحان اللہ اگے سویرے آیا مسجد معطر بھی ہے منور بھی ہے اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد صاحب التاج و المعراج تواضع اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد صاحب التاج و المعراج و البراق و العالم دار البلاء و الوباء و القحط و المرض و العالم اسمه مكتوب مرفوع مشكو منقوش في اللوح و القلم سيد العرب و العجم جسمه قبر کا مرحلہ بڑا دکھا ہے قبر کیتن بڑا دکھا مرحلہ ہے بڑا دکھا مرحلہ ہے مرسو بڑا دکھا مرحلہ ہے آلہ بیٹا دادا صورت پیش نظر رہے
حسن محمدی کو حسن یوسف ہی دار گیا ہے حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگوش دے دنا ایتا خود یوسف ہاتھ اقصا دے رچ سارے نبی پڑھ کے نماز پیچھے تیرے نبیانو بھی کہنا پیا تیرے جے جڑا نمازی سویرے مسجد پتھر کو ڈرے مسجد نہ چاہیے بتا اے میں جو کہ یہ جڑی کی ہے انشاءاللہ سبحان اللہ کان کان میں بیٹھے سبحان اللہ